von Höhe? فیورٹ نمبر بتا دوں سیون نہیں دو نمبر ہوں سکس دو نمبر ہوں سکس زیرو سکس زیرو لگے آپ کا میرا ہے سیون ون کوئی بھی نمبر آپ کا گیارہ الیون وہ گیارہ ہی والے کا گیارہ ہو گیا ہاں اسلم بھائی کو کہہ دینا وہ ہے بیچ میں تیئیس ٹوئنٹی تھری یہ چار ہم پکے ہیں ٹوئنٹی تھری نمبر یاد رکھنا بھائی یہ نمبر یاد رکھنا میں آپ کو لکھ کے بھی تصویر بھی کھینچ دوں گا اس کی ٹھیک ہے سیونٹی ون اگر بورڈ ضائع کرنا ہے انہوں نے پھر آپ نے کیا کرنا ہے ایک انہوں نے جو لگا کے اچھا ہم دونوں کو کراس کریں گے یوں یوں کراس کرو گے دونوں کو کراس کرو گے اٹیک ہوگا تم نے ادھر لکھنا ہے ٹوئنٹی تھری سیونٹی سکسٹی ون تاکہ جب وہ بیلٹ میں اپنے اپنا لکھوں اپنے اپنا نمبر لکھے گا سکسٹی لکھوں گا سکسٹی لکھے گا کہاں پہ بیلٹ پہ بیلٹ کے بیلٹ ووٹ ووٹ ضائع ہو جائے گا ووٹ ضائع ہو جائے گا ضائع کرنے کے لیے ووٹ ضائع کرنا اگر وہ اپنے ہاتھ میں لیں آپ مل اگر اگر ہاں اگر آپ کے ہاتھ میں لیں آپ کو آپ کے پاس دو اسٹریٹجی ہیں اگر آپ کو ووٹ جانے دیتے ہیں کھلا دیتے ہیں آپ کو جو کہ آپ کو کھلا ہی دیں گے وہ تو وہ تو اوکے ہے پھر تو آپ نے سیدھا سیدھا ڈال کے کائٹ فولڈ کر کے دے دینا اور وہ چار کائٹ فولڈ نکلیں گے وہ چاروں آپ کے ہوں ہم اب سمجھ جائیں گے چار بھائی اسپیکر فون آن ہے دوست ہمارے ساتھ کھڑے ہیں سن رہے ہیں میں نے ان کو ریکویسٹ کی ہے میں نے آپ والی بات بھی کی میں نے کہا مہربانی کریں میں نے چاروں ہیں میں نے کہا کہ آپ ہم سے ادھر جو سندھ میں معاملات ہیں وہ بھی ہم دیکھ لیں گے آپ کے آپ ہمارے ساتھ نا مہربانی کر لیں پیکیج کے اوپر وہ تھوڑا سا ضد کر رہے ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں کچھ زیادہ کریں جو بات کریں کیپٹن صاحب سے جی